قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی میں موجود ہیں اور میڈیا کے سوالات کے جوابات دے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ قومی ٹیم نے اپنی جوانمردی کے ساتھ کھیل کھیلا، تاہم جو ناکامی ہوئی ہے اس میں کچھ کوتاہیاں ہیں جنہیں دور کیا جائے گا۔ اور جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ورلڈ کپ کے بارے میں ہم لوگ آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں، تو تھوڑا سا آپ کو بتا دوں گا ہماری ٹیم کیسی رہی تھی۔ آپ سب کو پتا ہے کہ ویسٹ انڈیز کے خلاف ہمارا پہلا میچ تھا جس میں ہم جو ہے اچھا نہیں کر سکے، لیکن جس طریقے سے ہم نے انگلینڈ کے خلاف کم بیک کیا، ہوم ٹیم تھی، فیوریٹ ٹیم تھی، بڑا اچھا مومنٹم موجود تھا، لیکن جس طریقے سے ہم آسٹریلیا اور انڈیا کے خلاف کھیلے وہ ایز اے ٹیم ہم نے بالکل اچھا نہیں کھیلا، جس کی وجہ سے ہمیں وہ دونوں میچ جو ہے وہ لوز کرنا پڑے۔ اور اس کے بعد جو سات دن وہ ایز اے ٹیم اور ایز اے کیپٹن ہم لوگوں کے لیے بہت ٹف تھے، کیونکہ جو جو چیزیں ہماری ٹیم کے ساتھ ہوئیں، جو جو انسیڈنٹ ہوئے اور جو جو واقعات ہوئے وہ بالکل بھی اچھا نہیں تھا ایز اے ٹیم۔ اور وہ جی نہیں مل کے بتائیے، تو ایسا نہیں تھا کہ ہم سب کی کوشش ہوتی ہے کہ بیسٹ ٹیم کھلائیں، بیسٹ ٹیم کھیلیں، انفارچونیٹلی ریزلٹ نہیں آتے، تو ایسی کوئی بات نہیں کہ کسی کی ٹیم تھی، ہم سب کی ٹیم تھی اور جو ریزلٹ ہے وہ ہم سب کا ہی ہوتے ہیں۔ ہماری کوشش تھی کہ ہم رن ریٹ کو بہتر کریں، اور رن ریٹ کو بہتر ہمارا ٹارگیٹ تھا کہ افغانستان کے خلاف اگر ہمیں موقع لگتا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا ٹیم میں پارٹ آف گیم ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ سات دن جو ہے دو دن کا ہم نے آف لیا، اور اس کے بعد ایز اے کیپٹن میں نے ٹیم میٹنگ کال کی، جس میں میں نے تمام پلیئرس کو بلایا جس میں ہماری مینجمنٹ نہیں ہے، اور ان تمام پلیئرس سے میں نے بیٹھ کے یہی بات کی تھی، جو کہ ہمارے پورے 15 پلیئرس تھے، ان سے یہی بات کی کہ ایز اے ٹیم ہم لوگ کہیں نہ کہیں کوئی مسٹیک کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے ہماری ایز اے ٹیم جو ہے وہ اچھی کارکردگی نہیں آ رہی۔ اس میں میں نے جو میرے دل میں باتیں تھیں جو میں نے ایز اے ٹیم ایز اے کیپٹن میں نے نوٹ کیا پہلے 5 میچوں میں، تو میں نے وہ لڑکوں سے ڈسکس کیا، اور بہت اچھی چیز یہ تھی کہ ہماری ٹیم نے بہت اچھا رسپانس کیا، جس میں تمام پلیئرز نے اپنی اپنی رائے دی، اور جس طریقے سے آخری 4 میچوں میں ایز اے ٹیم ہم نے کم بیک کیا وہ بہت